تم اکیلے نہیں، تم اکیلے نہیں، تم اکیلے نہیں، پر ہر ایک کو ہمت کرنی ہے اکیلے لڑنے کے لیے۔ یہ فاصلہ ضروری ہے فاصلہ مٹانے کے لیے، دور رکنا ضروری ہے رکاوٹیں ہٹانے کے لیے۔ گھر سے نکلے بغیر جو گھر چلا نہ پائیں، نہ بھول نہ ذمہ داری ان کا ہاتھ بٹانے کے لیے۔ ہمارے تو ایمان کا نصف ہے صفائی، صفائی ضروری ہے جان بچانے کے لیے۔ اپنے لیے، اپنوں کے لیے، اپنی قوم کے لیے، اپنی نسلوں کے لیے، ہر انسان کے لیے، خدا کے لیے۔ خدا کو چھوڑ بھی نہیں سکتے، خدا پہ چھوڑ بھی نہیں سکتے، اسے فوراً روک تو نہیں سکتے مگر منہ موڑ بھی نہیں سکتے۔ گواہ رہے گا وقت ہر ایک کی ذمہ داری کا، ہر ہاتھ نبھائے گا ساتھ تو مٹے گا خوف اپنی باری کا۔ جب ہر ہاتھ کرے گا عہد ہاتھ دھونے کا اور خود رک کے اسے روکنے کا، تو ہی مل کے ختم ہوگا یہ امتحان۔ اب ہر ہاتھ نبھائے گا ساتھ پاکستان۔